बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन सको तो सुनो में खुश आमदीद। एक नए नावल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के नावल का उन्वान है एक जलता दिया, जो लिखा है लुबना गज़ल ने। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली तमाम इक़्सात, तमाम नावल, तमाम कहानियाँ आपको बर वक्त मिलती रहें। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। शुक्रिया। आप मेरी बात मान क्यों नहीं लेते डैडी? मोनी ने उलझ कर एक बार फिर अपने अब्बू की तरफ देखा तो अस्तफ़ा को किताब बंद करके इसकी तरफ मुतवज्जा होना पड़ा। कौन सी बात बेटा? उन्होंने इसे अपने करीब करके पूछा। वही मेरी मिस वाली बात। वो अपनी ज़िद पर कायम था। मगर बेटा, मैं आपको कितनी बार समझा चुका हूँ, मैं अब ऐसा नहीं सोच सकता। क्यों अब्बू? इसलिए कि मैं आपको अपने से जुदा नहीं कर सकता। अब आप ही मेरा सब कुछ हो। मगर मुझे तो अम्मी चाहिए ना। वो लम्हा भर में उदास हो गया तो अस्तफ़ा को इसकी आंखों की उदास नमी मार गई। बेटा, मैं जो हूँ तुम्हारी अम्मी भी और अब्बू भी। उन्होंने इसके बालों में हाथ फेरा। नहीं, आप सिर्फ अब्बू हैं, अम्मी कैसे हो सकते हैं? मुझे तो सिर्फ वही अम्मी चाहिए। वो फिर ज़िद पर उतर आया। क्या तुम्हारी वो मिस बहुत अच्छी हैं? बहुत अच्छी हैं अब्बू, आप देखेंगे ना तो हैरान रह जाएंगे। वो बहुत खूबसूरत हैं। वो तुमसे प्यार करती हैं, बहुत बहुत सारी क्लास में, बल्कि सारे स्कूल में वो मुझे सबसे ज़्यादा प्यार करती हैं। फिर ऐसा करो, किसी दिन इन्हें घर ले आओ। सच अब्बू? वो खुशी से खिल उठा। हाँ, अस्तफ़ा मुस्कुरा दिए। आप इन्हें मेरी अम्मी बना देंगे ना? बड़ी इल्तिजा के साथ मासूम से लहजे में मोनी ने पूछा तो वो उदासी के साथ हंस दिए। देखेंगे बेटा, उन्होंने तसल्ली दी। अब्बू, परसों शाम मेरी सालगिरह है ना, मैं इन्हें बुला लेता हूँ। मोनी ने फ़ौरन कहा। हाँ, ये ठीक है, तुम इन्हें सालगिरह पर बुला लो, मैं देख भी लूँगा। मैं कल ही उनसे सालगिरह में आने का वादा ले लूँगा। वो बहुत खुश हो गया था। अच्छा, अब जल्दी से सो जाओ। अस्तफ़ा ने प्यार से इसके सर पर हल्की सी चपत लगाई तो वह एक ही जिस्त में अपने बिस्तर पर चला गया। शब बखैर अब्बू, वो बोला। शब बखैर बेटा, अस्तफ़ा ने भी कहा और बेड लाइट ऑफ करके खुद भी लेट गए। तुम्हें क्या मालूम बेटा, जिस लड़की को मैंने तुम्हारी माँ बनाने के ख्वाब देखे थे, तकदीर ने इसे मुझसे छीन लिया। फिर घर वालों और बूढ़ी माँ के इसरार पर मुझे ज़बरदस्ती शादी करना पड़ी। मैं शादी करके भी अपने दुख और इस लड़की को ना भूल सका। तुम्हारी पैदाइश पर तुम्हारी माँ भी चल बसी। मेरे लिए तकदीर का एक और वार था। फिर मैंने तुम्हारी ज़ात में अपने हर दुख को फरामोश कर दिया और सिर्फ तुम्हारे लिए सोचा। मगर अब तुम्हारे इसरार पर मैं बिखर रहा हूँ। आज से 8 साल पहले का दुख फिर दिल में जाग रहा है। मैं इस लड़की को भूल नहीं पाया हूँ अब तक। अगर वो मुझे मिल जाए तो इससे आगे वो कुछ ना सोच सके, क्योंकि आगे तो सिर्फ महरूमियों और मायूसियाँ ही थीं। वो लड़की एक शराब बन चुकी थी, जिसके पीछे भागना फजूल था। बस इसे याद करके दिल के ज़ख्म फिर ताज़ा कर लेते थे। इस रात बड़ी मुश्किल से उन्हें नींद आ सकी थी। दूसरे दिन उन्होंने ऑफिस से छुट्टी की थी। मोनी की सालगिरह के इंतजाम भी तो करने थे। मोनी स्कूल से वापस आकर इनके साथ केक का ऑर्डर देने गया और फिर आकर इसने मुलाजिम के साथ मिलकर ड्राइंग रूम के हॉल में रंग बिरंगी झंडियाँ और गुब्बारे लगवाए थे। अस्तफ़ा थोड़ी देर आराम करने के लिए कमरे में आ गए थे। 2 दिन से वो सो ना सके थे। अब जाने कैसे नींद आ गई थी। आँख उस वक्त खुली जब मोनी इन्हें उठा रहा था। अब्बू उठे ना, शाम हो गई है, मेरे दोस्त और मेहमान आने वाले होंगे, आप जल्दी से तैयार हो जाएं। उनका बाजू हिला रहा था। अस्तफ़ा एकदम उठ बैठे। अरे हाँ, वाकई देर हो गई। आज मेरी पसंद के कपड़े पहनेंगे। वो उनके वार्डरोब की तरफ गया और कपड़े पसंद करने लगा। सूट तो आप रोज़ाना ही पहनते हैं अब्बू, आज ये शलवार कमीज़ और इसके साथ वास्कट पहन लें। वो हैंगर की तरफ इशारा करके बोला। अरे वाह, जो मैंने सोचा वो मेरे बेटे ने भी सोच लिया। वो मुस्कुरा दिए और वो हैंगर बाहर निकाल लिया, जिसमें नीले आसमानी रंग का शलवार सूट इस्त्री किया हुआ था और सियाह वास्कट भी टंगी हुई थी। मैं भी तैयार हो रहा हूँ, अब आप भी हो जाएं और तैयार, अस्तफ़ा ने इससे कहा तो जल्दी से बाहर निकल गया। आज दोनों बाप बेटा बहुत जच रहे थे। मोनी बोस्की के शलवार कमीज़ पर सुनहरी वास्कट पहने हुए था और पाँव में सुनहरी सलीम शाही जूते थे। अस्तफ़ा भी शलवार कमीज़ और वास्कट में बहुत स्मार्ट लग रहे थे। मोनी के सारे दोस्त और मेहमान आ चुके थे। सिर्फ इसकी मिस का इंतज़ार बाकी रह गया था।
मोनी बेटा, तुम्हारी मिस तो अभी तक नहीं आई, बहुत देर हो गई, अब केक काट लो। अस्तफा ने घड़ी देखकर इससे कहा, मैं मिस का इंतज़ार करूँगा, अब वो नहीं आएंगी, बहुत देर हो गई है। वो ज़रूर आएंगी, वो कदरे खफा खफा लहजे में बोला। दिल में तो मिस पर गुस्सा आ रहा था कि वो अब तक क्यों नहीं आई। बेटा, सारे मेहमानों को देर हो रही है, तुम केक काटो। अस्तफा ने प्यार से कहा तो सभी जोर देने लगे। मोनी के अपने दोस्त भी इससे कब से केक काटने का कह रहे थे। वो मिस के ना आने पर बहुत उदास और मायूस हो गया था। अभी मैं इनसे कभी नहीं बात करूँगा, वो वादा करके भूल गई हैं। मोनी को गुस्सा आने लगा था और वो सबकी बात मानकर मेज़ तक आ गया, जिस पर खूबसूरत केक अपने सीने पर मोमी शम्में जलाए इसका इंतज़ार कर रहा था। मोनी ने मोमबत्तियाँ बुझाईं तो इसकी आंखों में आंसू आ गए। इसने केक काटने के लिए छुरी उठाई और आखिरी बार दरवाजे की तरफ देखा तो इसके हाथ से छुरी गिर गई। अरे, मिस आ गई, इसके मुंह से बेइख्तियार निकला। तो अस्तफा ने भी बाहर दरवाजे की तरफ देखा और देखते ही रह गए। मोनी भाग कर आने वाली इस पुरवकार सी खातून से जाकर लिपट गया था और शिकवा कर रहा था। वो भी झुककर इसे प्यार कर रही थी और इसका गिफ्ट इसे दे रही थी। अस्तफा को अपनी आंखों पर एतबार ना आ रहा था। एतबार आता भी तो कैसे, इतने बरसों के बाद इसे देखा था। वो मून के प्यार करके सीधी हुई तो वो भी चौंक गए और गैर यकीनी निगाहों से अस्तफा की तरफ देखने लगी। इसके इस तरह चौंक जाने और देखने से इसका गुमान हकीकत में बदल गया था। ये वही थी। अगर वो ना होती तो इन्हें देखकर यूं हैरान होकर न चौंकती और इसके कदम ज़मीन पर ही न जम जाते। मिस, आप खड़ी क्यों हो गई? चलें ना मेरे साथ, आप मेरे साथ केक काटेंगी। मोनी ने इसका हाथ थाम कर खींचा तो चौंकी। बिसारतें अभी पूरी तरह से एतबार के लम्हों को अपने अंदर जज्ब भी ना करने पाई थी कि मून ने इसके ख्यालात का सिलसिला तोड़ दिया। आइए मिस। मोनी ने इसका हाथ थाम लिया और इसके साथ धीमे धीमे कदम उठाने लगी। अस्तफा भी करीब आ गए। अब्बू, ये मेरी मिस लैला हैं और मिस, ये मेरे अब्बू। मोनी ने दोनों का तारुफ कराया। अस्सलाम वालेकुम, लैला ने झुकी झुकी निगाहों से कहा। वालेकुम अस्सलाम। आइए, बहुत राह दिखाई आपने। अस्तफा के लहजे में उम्र भर का इंतज़ार बोल उठा था। इसने इनकी बात पर चौंक कर अपनी उदास निगाहों को उठाया। उफ, अस्तफा के दिल पर क़यामत सी गुजर गई। ये कैसा सोज और मलाल भर गया था इसके वजूद में। आसमानी रंग की साड़ी और सियाह ब्लाउज में उदासी बिखेरता हुआ इसका हुस्न एक बार फिर इन्हें डगमगा गया। बड़ी मुश्किल से उन्होंने अपने आप को संभाला था। मुनी बहुत देर से आपका इंतज़ार कर रहा था। अस्तफा ने इसके साथ चलते हुए अपनी बात की वजाहत की। मेरी वालदा की तबीयत अचानक ख़राब हो गई थी, इसने बताया। ओह, अस्तफा ने अफसोस के साथ कहा। मोनी से वादा कर चुकी थी, इसलिए आना ज़रूरी था। इसने प्यार से मोनी की तरफ देखा और मुस्कुरा दी। आपने तो जाने इस पर क्या जादू कर दिया है, हर वक्त आपका जिक्र करता रहता है, अस्तफा ने बताया। जादू तो इसने मुझ पर कर दिया है, मैं भी हर वक्त इसके बारे में सोचती हूँ। इसकी आंखें और लहजों में मोनी के लिए बेहद मोहब्बत थी। आइए मिस, केक काटें। मोनी ने इसे मेहमानों की तरफ ले आया। बेटा, आपकी सालगिरह है, आप केक काटें। वो मुस्कुरा दी। नहीं, आप मेरे साथ केक काटेंगी, वो ज़िद्दी लहजे में बोला। अच्छा, इसने मोनी का हाथ थाम लिया जिसमें छुरी थी। वो इसके साथ केक काटने में मदद करने लगी तो अस्तफा भी इसके बेहद करीब आकर खड़े हो गए। काश ये लम्हे मुझे पहले मिल गए होते। अस्तफा ने उदासी से सरगोशी की तो लैला इनके वजूद से उठने वाली खुशबू और इनकी बात पर चौंकी। बास कीमती लम्हों के खो जाने का दुख उम्र भर रहता है, इसने भी आहिस्ता से कहा और फिर मोनी की तरफ मुतवज्जा हो गई। वैसे प्यार करके ढेरों दुआएं दी। आहिस्ता आहिस्ता सब मेहमान चले गए तो लैला ने भी जाने की इजाज़त चाही। अब मुझे इजाज़त दीजिए, मेरी वालदा इंतज़ार कर रही होंगी, इसने कहा। मैं आपको छोड़ आता हूँ, उन्होंने कहा। नहीं, मैं चली जाऊँगी, सवारी के लिए मुश्किल हो जाएगी, अस्तफा ने कहा तो खामोश हो गई। बात भी ठीक थी। मैं भी आपके साथ चलूँगा अब्बू, मोनी ने कहा। हाँ बेटा, ज़रूर चलें, अस्तफा के बोलने से पहले ही लैला ने इससे कहा। अस्तफा कमरे से गाड़ी की चाबियाँ उठा लाए। आइए, वो बाहर आ गए। लैला के लिए उन्होंने अगली सीट का दरवाज़ा खोल दिया और मोनी पीछे बैठ गया। अस्तफा ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। लैला बहुत खामोश थी और निगाहें झुकाए अपने परस से खेल रही थी। आप अकेली ही आई हैं लैला, अस्तफा ने बात छेड़ी। क्या मतलब? मेरा मतलब है आप मोनी की सालगिरह पर
اپنے کسی بچے کے ساتھ لے آتی۔ استفا نے کہا تو اس کی نگاہیں اٹھا کر نہایت اداسی سے ان کی طرف دیکھا۔ میں ایسی نعمت سے محروم ہوں، اس نے آہستہ سے کہا۔ اوہ آئی ایم سوری۔ استفا کو بے حد دکھ ہوا۔ اور آپ کے شوہر؟ انہوں نے پھر پوچھا۔ میں اپنی والدہ کے ساتھ رہتی ہوں، انہوں نے بتایا۔ اچھا۔ وہ حیرت سے چونکے، اور اس سے پہلے کہ وہ اس بارے میں مزید کچھ پوچھتے لیلا نے گاڑی رکوا دی۔ بس یہیں روک دیں، آگے گلی میں گاڑی نہ جا سکے گی۔ استفا نے گاڑی روک دی۔ مجھے بہت سی باتیں کرنی تھی لیلا۔ استفا نے محرومی سے اس کی طرف دیکھا، مگر وہ جلدی سے اتر گئی اور پیچھے مڑ کر دیکھا۔ مونی سیٹ پر بیٹھا بیٹھا سوچ چکا تھا۔ مجھے تم سے کچھ پوچھنے کا حق تو نہیں، مگر اس مختصر سے وقت کے ناطے تم سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں جو ہم نے ساتھ گزارے ہیں۔ استفا نے پھر باہر اتر کر کہا۔ ابھی میں کوئی بات نہیں کر سکتی۔ اس نے گھر کے اندر جانے کے لیے قدم بڑھا دیے۔ میں کل تمہارے اسکول کے گیٹ پر تمہارا انتظار کروں گا، استفا نے کہا اور گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی ریورس کر لی۔ لیلا تھکے تھکے قدموں سے گلی میں مڑ گئی۔ استفا اپنے ساتھ کئی پریشانیاں اور رت جگہ لے کر لوٹے تھے۔ اس رات نیند پھر پر آئی تھی اور چاہنے کے باوجود ان کی آنکھوں پر دستک نہ دے سکی تھی۔ دستک دل کے دروازوں پر تھی، لیلا کی یادوں کی، اس کی محبت کی، اس کے ساتھ گزرے ہوئے اس مختصر وقت کی جو ساری عمر پر محیط تھی۔ آج اس کا یوں اچانک مل جانا کسی مصلحت سے خالی نہ تھا، اور پھر اس کی کہی ہوئی باتوں میں کئی پہلو مبہم تھے۔ وہ اپنی والدہ کے ساتھ کیوں رہتی تھی اور اس کا شوہر کہاں تھا؟ وہ بچوں کی نعمت سے بھی محروم تھی۔ ایک الجھن تھی جو دل کو گھیرے ہوئے تھی اور ذہن کو پریشان کر رہی تھی۔ اس کے وجود کو اداسی کا یہ روپ کس نے دیا تھا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ بیوہ ہو گئی ہو یا پھر اس کے شوہر نے اسے چھوڑ دیا ہو؟ اپنی طرف سے قیاس آرائیاں کر کے ہی وہ پریشان ہوئے جا رہے تھے۔ آج وہ ساری باتیں یاد آ رہی تھیں، وہ چند ملاقاتیں جنہیں وہ اب تک فراموش نہ کر سکے تھے، دل کے دریچوں میں خوشبو کی طرح آ کر ٹھہر گئی تھی۔ وہ ہمیشہ سے خاموش اور سنجیدہ رہنے والی سادہ سی لڑکی تھی جس نے ان کے آفس میں ایک ٹائپسٹ کی حیثیت سے مجبوری کے تحت ملازمت کی تھی۔ ابھی سے آئے ہوئے ایک ہفتہ ہی ہوا تھا کہ اس نے چھٹی کر لی تھی۔ استفا کو اتفاق سے اس روز ایک ایمرجنسی لیٹر ٹائپ کرانے کی ضرورت پیش آ گئی تھی۔ ایک اسٹینوگرافر اپنی شادی کے سلسلے میں چھٹیوں پر تھا۔ انہوں نے بیل بجا کر چپڑاسی کو بلایا اور وہ خط اس کے حوالے کر دیا۔ مسز لیلا سے کہیں اسے جلدی سے ٹائپ کر دیں۔ سر آج تو وہ نہیں آئی ہیں، چپڑاسی نے بتایا۔ وہ نہیں آئیں؟ وہ چونکے۔ جی ہاں سر، ابھی ایک ہفتہ تو ہوا ہے انہیں ڈیوٹی جوائن کیے ہوئے اور چھٹی بھی کر لی۔ مجھے آج ہی لیٹر ڈسپیچ کروانا ہے۔ تم ایسا کرو اسے کہیں سے بھی ٹائپ کرا لاؤ۔ وہ سخت جھنجھلا کر بولے۔ کام بھی اتنا ایمرجنسی تھا، وہ کیا کر سکتے تھے؟ چپڑاسی وہ لیٹر لے کر چلا گیا تو وہ پھر اپنے کاغذات میں الجھ گئے۔ دوسرے دن لیلا اپنی سیٹ پر واپس آئی تو آتے ہی چپڑاسی نے اسے ڈرایا۔ کل آپ نہیں آئی تھیں، صاحب بہت ناراض ہو رہے تھے آپ پر۔ اچھا، وہ سہم گئی۔ ایک ضروری لیٹر ٹائپ کرانا تھا۔ آپ تو جانتی ہی ہیں مسٹر اسلم بھی چھٹی پر ہیں، اس وجہ سے اس کا کام رک رہا تھا۔ وہ تو میں باہر سے ٹائپ کرا لایا تھا۔ چپڑاسی نے ساری تفصیل بتائی۔ اندر سے بیل کی آواز آئی تو چپڑاسی بھاگ کر استفا کے کمرے کی طرف گیا۔ مس لیلا آج آئی ہیں؟ انہوں نے پوچھا۔ جی ہاں سر، بلاؤ انہیں، انہوں نے کہا تو چپڑاسی باہر آ گیا اور سیدھا لیلا کی میز کی طرف آ گیا۔ اسے اپنی طرف آتا دیکھ کر لیلا کی انگلیاں ٹائپ رائٹر پر کام گئیں۔ آپ کو صاحب بلا رہے ہیں، اس نے کہا تو ڈر کے مارے وہ پوری کی پوری لرز گئی اور کانپتے قدموں سے ان کے کمرے کی طرف آ گئی۔ السلام علیکم سر، آپ نے مجھے بلایا؟ وہ جھکی جھکی نگاہوں سے بولی۔ وعلیکم السلام، تشریف رکھیے۔ استفا نے سامنے کرسی کی طرف اشارہ کیا تو وہ نہایت احتیاط کے ساتھ بیٹھ گئیں۔ آپ کو ڈیوٹی جوائن کیے کتنے دن ہوئے ہیں؟ انہوں نے پوچھا۔ 8 دن، آہستہ سے بولی۔ اور ان 8 دنوں میں ایک چھٹی بھی کر لی آپ نے؟ کل ہی مجھے سخت ضرورت پیش پڑی تھی آپ کی غیر موجودگی میں مجھے سخت پریشانی ہوئی، آئندہ خیال رکھیے گا، انہوں نے قدرے سخت لہجے میں کہا۔ میری والدہ کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی تھی سر، اس نے جھکی جھکی نگاہیں اوپر اٹھا کر کہا۔ اس کی آنکھوں کی اداس نمی دیکھ کر استفا چونکے۔ وہ تو رونے والی تھی۔ گھر میں اور کوئی نہیں ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ ایک چھوٹا بھائی ہے، وہ ابھی ان کی دیکھ بھال نہیں کر سکتا ہے۔ اچھا، ان کا سخت لہجہ قدرے نرم ہو گیا۔
آئندہ بہت احتیاط سے کام لوں گی سر، آپ کا کام ہی ایسا ہے مس لیلا۔ بہرحال اگر آئندہ ایسا ہو اور کوئی مجبوری ہو تو پہلے سے بتایا جا سکتا ہے یا فون پر اطلاع دی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا، جی بہتر سر۔ وہ آہستہ سے بولی، اب آپ جا سکتی ہیں، میں ابھی کچھ دیر میں ٹائپنگ کا کام بھیج رہا ہوں۔ انہوں نے پہلے سے نرم لہجے میں کہا۔ اس نے انہیں نہ آنے کی وجہ بتا دی تھی، اس لیے اب غصہ کرنا بیکار تھا۔ وہ چلی گئی تو وہ فائلوں میں مصروف ہو گئے۔ اپنی سیٹ پر آ کر اس نے کام سنبھال لیا تھا اور اب نہایت احتیاط سے وہ کام کر رہی تھی۔ وہ اپنے پروفیشن سے پورا انصاف کرتی تھی، وقت کی پابندی کا خیال رکھتی تھی۔ مجبوری میں ایک چھٹی کرنے کی وجہ سے اسے ڈانٹ پڑی تو ضرورت سے زیادہ ہی محتاط ہو گئی تھی۔ آفس ٹائم ختم ہونے کے بعد بھی وہ کام کرتی تھی۔ اس شام کو استفا گھر جانے کے لیے اپنے کمرے سے باہر نکلے تو دیکھا کہ لیلا اپنی سیٹ پر بیٹھی کام کر رہی تھی۔ مس لیلا، انہوں نے پکارا تو وہ چونکی۔ آپ اب تک کام کر رہی ہیں؟ یہ کام زیادہ ضروری تھا سر، ڈیوٹی ہوتی ہے، مگر اب تو بہت دیر ہو چکی ہے، آپ کی والدہ انتظار کر رہی ہوں گی۔ انہیں اپنی بیماری اور میرے انتظار کی عادت ہو چکی ہے سر۔ وہ مسکرائی۔ ضرور تھی، مگر اس کے مسکراہٹ میں کئی زخم تھے، اداسیاں تھیں۔ استفا کا دل اس زخمی مسکراہٹ اور آنکھوں کی نمی میں الجھ کر رہ گیا۔ آپ گھر کیسے جائیں گی؟ چلیں کام بند کریں، میں آپ کو ڈراپ کر دوں گا۔ انہوں نے کہا، شکریہ سر، میں چلی جاؤں گی۔ وہ آج خاصی بے تکلفی سے باتیں کر رہی تھی۔ آپ کو ٹرانسپورٹ نہیں ملے گی، پیدل چلی جاؤں گی، زیادہ دور تو نہیں ہے۔ لگتا ہے آپ نے اس دن کا برا مان لیا ہے۔ وہ بولے، کون سی بات کا؟ آپ نے چھٹی کی تھی اور میں نے آپ کو ڈانٹ دیا تھا۔ میں آپ کے امپلائی ہوں سر، آپ کو اختیار ہے جو مرضی کہہ لیں۔ اگر مجھے اختیار ہے تو آپ میرا کہنا مانیں، ضد نہیں کرتے۔ انہوں نے بڑے خلوص کے ساتھ کہا اور وہ ان کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ مسکرا رہے تھے۔ آج وہ کتنے مختلف لگ رہے تھے، مہربان اور مخلص دوست کی طرح۔ لیلا پھر انکار نہ کر سکی اور اپنا پرس اٹھا لیا۔ آفس بند کر دینا، جاتے ہوئے استفا نے چپراسی سے کہا اور نیچے اتر آئے۔ لیلا بھی آ گئی تو انہوں نے گاڑی کا اگلا دروازہ کھول دیا۔ لیلا بیٹھ گئی تو انہوں نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ آپ کی والدہ کی طبیعت اب کیسی ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ ٹھیک نہیں ہے، اس نے پریشانی کے ساتھ بتایا۔ اس کے باوجود آپ آفس میں دیر تک کام کر رہی ہیں۔ ڈیوٹی تو ڈیوٹی ہے نا سر، ابھی میں نئی امپلائی ہوں، زیادہ چھٹیاں نہیں کر سکتی، اس لیے میں نے انہیں اسپتال میں داخل کرا دیا ہے اور یہاں اسپتال کے اخراجات نکالنے کے لیے اوور ٹائم لگا رہی ہوں۔ اس نے صاف گوئی سے بتایا۔ اوہ، افسوس ہوا سن کر۔ آپ سارا دن آفس میں گزارتی ہیں تو انہیں دیکھنے کب جاتی ہیں؟ یہاں سے گھر جا کر میں کھانا بناتی ہوں، ان کے لیے لے کر جاتی ہوں اور پھر رات میں ان کے ساتھ ہسپتال میں ٹھہرتی ہوں۔ اس نے اپنی مصروفیت بتائیں۔ ان کا مرض کیا ہے؟ استفا نے پوچھا۔ وہ شوگر کی مریضہ ہیں، آج کل ان کی شوگر شوٹ اپ کر گئی ہے۔ میں ملازمت کی وجہ سے ان پر بھرپور توجہ نہیں دے سکتی، اس لیے انہیں اسپتال میں داخل کرنا پڑا۔ آپ کا کوئی سرپرست، میرا مطلب ہے کوئی اور گھر میں نہیں ہے جو اخراجات اٹھا سکے؟ میرے ابو کا 3 سال قبل انتقال ہو گیا تھا۔ انہوں نے اپنے پیچھے ہم 2 بہن بھائی اور ہماری ماں کی بیماری کے علاوہ کچھ نہیں چھوڑا، اس لیے میں مجبوراً نوکری کر رہی ہوں۔ اس کی کہانی میں بہت دکھ تھا۔ اب آپ کو اوور ٹائم لگانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنی والدہ پر توجہ دیں۔ مگر کیوں؟ اسپتال کے اخراجات کمپنی برداشت کرے گی۔ ہماری کمپنی کی طرف سے امپلائی اور اس کے اہل خانہ کا میڈیکل فری ہے۔ استفا نے اطلاع فراہم کی۔ یہ آپ کی کمپنی کا اصول ہے یا آپ مجھ سے ہمدردی کر رہے ہیں؟ اس کے لہجے میں کچھ تلخی سی آ گئی۔ وہ یہ کمپنی کا اصول ہے لیلا، انہوں نے کہا۔ شکریہ سر، وہ بولی۔ اپنا گھر قریب آنے پر اس نے گاڑی گلی کے باہر رکوائی لی۔ آپ کی والدہ کون سے اسپتال میں ہیں؟ انہوں نے جاتے ہوئے پوچھا تو لیلا انہیں جلدی سے بتا کر گلی کی طرف بڑھ گئی۔ استفا گھر واپس آئے تو لیلا کی آنکھوں کی اداسی اور اس کی مجبوریاں ان کے ساتھ تھیں۔ اب انہیں احساس ہو رہا تھا کہ انہوں نے پہلی بار اس سے سخت لہجے میں کیوں بات کی تھی، اسے ایک چھٹی کرنے پر کیوں ڈانٹا تھا، جب ہی تو وہ اتنی تلخ ہو گئی تھی۔ وہ تو پہلے ہی اپنی یتیمی کے احساس، گھر کی غربت اور ماں کی بیماری میں الجھی ہوئی تھی، مجبوری سے ملازمت کر رہی تھی۔ اس کی مجبوریوں کا احساس کیے بغیر انہوں نے سختی سے کام لیا تھا۔ اب اس کی دکھ بھری داستان معلوم ہوئی تو اپنے رویے پر پشیمانی ہونے لگی۔ وہ سادہ، معصوم اور دکھی سی لڑکی تو ہمدردیوں اور محبت کی محتاج تھی۔ انہوں نے اپنے دل شکن رویے سے اسے مزید دکھی کر دیا تھا۔ میں تمہارے ہر دکھ کا ازالہ کر دوں گا لیلا،
انہوں نے نہایت سنجیدگی سے اس کے بارے میں سوچ لیا تھا، اور جتنی بات سوچ رہے تھے وہ اسی شدت سے دل کی گہرائیوں میں اترتی جا رہی تھی۔